إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون قابل احترام علماء کرام ذمہ داران جمعیت مسجد رحمانی کے ذمہ داران میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں آج کے اس درس کا یا اس مختصر سے کورس کا عنوان جو جس کا خاص طور سے انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے توحید کیا ہے. بہت سے لوگوں کے لیے یہ عنوان تعجب کا ذریعہ ہو سکتا ہے کہ ہم کو توحید سکھائی جائے گی, اہل حدیث کو توحید سکھانے کی کیا ضرورت ہے, اور ہم پہلے توحید کے بارے میں معلوم کر چکے ہیں, سیکھ چکے ہیں, اس کا اہتمام کرتے ہیں. اس کی بجائے کوئی اور عنوان ہونا چاہیے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ توحید ایک ایسا عنوان ہے جس پر گفتگو پہلے مرحلے میں کر کے چھوڑ دینا غلط ہے. نہ انبیاء کا طریقہ ہے نہ سلف کا طریقہ ہے, بلکہ توحید ایک ایسی ضرورت ہے کہ زندگی کے مختلف مراحل میں اس کی تجدید کرتے رہنا ضروری ہے. آپ دیکھیں قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ, اے نبی آپ جان لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم؟ لیکن اللہ رب العالمین نے اس آیت میں یہ حکم دے کر یہ بتلا دیا کہ توحید کے علم کا ہر انسان محتاج ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دینے میں اس طرف اشارہ ہے کہ جب آپ کے لیے حکم ہے تو من باب اولا آپ کی امت کے لیے آپ کی تبعیت میں آپ کی ماتحتی میں یہ حکم ہے. جب بڑے کے لیے حکم ہو تو چھوٹوں کے لیے اپنے آپ حکم ہو جاتا ہے. توحید سکھانے والے سے کہا جائے کہ توحید سیکھیے, توحید کے بارے میں جانیے, تو ظاہر بات ہے کہ ہمارا علم کیا ہے, ہم کو اس کی زیادہ ضرورت ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا سکھائی. ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ سے دعا کی تو انہوں نے کہا وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, کہ اللہ مجھ کو بچا لے اور میری اولاد کو بھی اس چیز سے بچائے رکھ کہ کہیں ہم بتوں کی عبادت نہ کرنے لگ جائیں. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے صاف صریح کہا ہے وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے. ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی اور رسول تھے, بلکہ اس سے آگے اللہ کے خلیل بھی تھے. لیکن اس کے باوجود ابراہیم علیہ السلام کو اس بات کا خوف تھا کہ کہیں میں اور میری اولاد شرک میں مبتلا نہ ہو جائے, کہیں ہمارے توحید میں, عقیدہ توحید میں خلل نہ آ جائے. وَجِنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ,
अल्लाह मुझको बचाए रख और मेरी औलाद को भी। किस चीज़ से बचाए रख? कहीं हम बुतों की इबादत न करने लग जाएं। मालूम हुआ कि एक मोमिन अकीदे तौहीद के एहतमाम के बावजूद शिर्क से डरता रहता है, और जिस चीज़ के बारे में इंसान को मालूम ना हो उसमें वाक़े होने का ख़तरा ज़्यादा होता है। इसीलिए शिर्क और तौहीद के बारे में तफसील इल्म एक मुसलमान को होना चाहिए। जब एक आदमी इस्लाम में दाखिल होता है तो इजमाली इकरार करके इस्लाम में दाखिल होता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, शहादतैन का इकरार किया, तौहीद का कलीमा पढ़ा, रिसालत की गवाही दी, इस्लाम में आ गया, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं मालूम पड़ गया। इसकी तफसील क्या है? तौहीद वाकई क्या है? इसको अगर तफसील से आदमी नहीं सीखा ज़िंदगी भर ऐसे ही रहता है, और बाज़ औक़ात कम इल्मी की वजह से वो अपने आप को तौहीद पर समझता है लेकिन उसकी ज़िंदगी में खिड़की से पिछले दरवाजे से शिर्क आ जाता है। इन्ना शैतान लकुम अदुवुन फत्तखिदुहु अदुवा, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम उसे अपना दुश्मन ही बनाए रखो। तो शैतान इंसान की लाइल्मी का फ़ायदा उठाता है। आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा आपको मालूम है, वो एक चीज़ जो मना है उस चीज़ के बारे में भी तावीलात करके इसका ये मतलब नहीं है, इसका ये मतलब है, और इंसान के दिल में गलत बातें डालकर उससे वही करवाता है जिससे अल्लाह ने मना किया है। इसलिए अगर हमको तफसील इल्म अगर तौहीद और शिर्क के बारे में ना हो, बहुत मुमकिन है कि हम एक चीज़ से तो बच जाएं लेकिन दूसरी चीज़ में वाक़े हो जाएं। इसलिए भी ज़रूरी है कि हम इस चीज़ के बारे में इल्म हासिल करें। मज़ीद ये कि आप देखेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आखिरी वक्त में, वफात से बिल्कुल आखिरी आखिरी वक्त में, वफात से कबल आप अल्लाह ताला से एक दुआ कर रहे थे। वो क्या दुआ थी? वो बद्दुआ थी, वो लानत थी। लानतुल्लाह अलल यहूदी व नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद, अल्लाह की लानत हो यहूद व नसारा पर, उन्होंने इसको सही कर लें, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सज्दागाह बना लिया। इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सज्दागाह बना लिया, उन पर सज्दा करते थे या अपने और क़िबले के दरमियान कब्रों को ले लेते थे उनके एहतराम और ताज़ीम के तौर पर और तवस्सुल के तौर पर। मालूम हुआ कि आखिरी वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़िक्र ये थी कि कहीं मेरी उम्मत कब्र परस्ती में मुबतला ना हो। आखिरी वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत के बारे में जिस चीज़ की फ़िक्र थी वह कब्र परस्ती है। और आप देखेंगे आज गांव-गांव, शहर-शहर मुसलमानों का एक बड़ा तबका ईमान के नाम पर और अल्लाह वालों की ताज़ीम के नाम पर कब्र परस्ती में मुबतला है। उनसे पूछा जाए तौहीद ज़रूरी है क्या? नहीं। हाँ। शिर्क गलत है क्या? नहीं। हाँ। फिर कब्र परस्ती, ये ईमान है, ये दीन है। क्यों? मालूम नहीं, वो उसको दीन समझते हैं जबकि वो शिर्क है। कब्रों पर कुर्बानियाँ, कब्रों के तवाफ़, कब्रों पे सजदे, कब्रों से मांगना, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे कि आज मुसलमानों के एक बड़े तबके में ये है। तो इससे भी मालूम होता है कि मुसलमान होने के बावजूद एक इंसान अगर तौहीद का इल्म हासिल ना करे शिर्क में वाक़े हो सकता है, ये मानते हुए भी कि शिर्क गलत है, वो शिर्क में हो सकता है। इल्म नहीं। वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, अल्लाह ताला ने फरमाया इन लोगों में से अक्सर का हाल ये है कि ये अल्लाह पर ईमान रखने के बावजूद भी मुशरिक हैं। अल्लाह पर ईमान रखने के बावजूद भी मुशरिक हैं, अल्लाह को मानते हैं लेकिन शिर्क करते हैं, ऐसा मानना काम नहीं देता है। आज मुसलमानों के एक बड़े तबके से आप पूछिए तौहीद क्या है, वो कहेगा एक अल्लाह को मानना। मुशरिकीन कितने अल्लाह को मानते थे? एक अल्लाह को मानते थे, फिर वो मुशरिक कैसे हुए अगर यही तौहीद है? तो इससे मालूम होता है कि एक बड़ा तबका मुसलमानों का ऐसा है कि
کہ جس کو توحید کے بارے میں صفائی کے ساتھ معلوم نہیں ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ توحید کا علم حاصل کرنا ضروری ہے، اور جو سمجھا ہوا نہ ہو وہ سمجھا نہیں سکتا ہے. آنے والا دور دعوت کا ہے. آج سیاسی حالات بدل رہے ہیں، اور ممکن ہے شرک والی طاقتیں مسلمانوں کو کنفیوز کریں. خاص طور سے گاؤں، دیہات، پچھڑے طبقات ہیں، ان میں جا کر ایسی باتیں کریں کہ وہ سمجھیں ہاں ٹھیک ہے، یہ بھی صحیح ہے. سب کا مالک ایک، سارے راستے ایک ہی منزل کی طرف جاتے ہیں. اس طرح کی دعوت مستقبل میں چلائی جائے گی، اور ممکن ہے کمزور طبقات اس کی طرف جائیں، جہالت کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے، علم کی کمزوری، سیاسی کمزوری، حوصلے کی کمی، یا اسی طرح سے مالی کمزوری، فائنینشیل پرابلمس، ان کی وجہ سے پچھڑے طبقات مسلمانوں کے بعض علاقوں میں جا سکتے ہیں. مسلمانوں کو چاہیے کہ ہر مسلمان کو صحیح معنی میں توحید سکھائیں، لیکن سکھانے کے لیے پہلے سیکھنا پڑتا ہے. لہٰذا ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ کیا توحید ہے اور کیا نہیں ہے، کیا شرک ہے، یہ ہم کو معلوم ہونا چاہیے. اگر نہیں معلوم ہے تو ہم کہیں گے ہاں توحید بہت ضروری ہے. کیا ہے توحید؟ مولوی صاحب سے پوچھنا پڑے گا. فون لگا رہے ہیں، مولوی صاحب سو گئے، اٹھا بھی نہیں رہے فون. اکثر ایسا ہوتا ہے. تو توحید فرض کفایہ نہیں ہے، توحید فرض عین ہے. ہر انسان کے لیے توحید سیکھنا فرض ہے. من باب اولا، ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے توحید سیکھنا فرض ہے. وہ قربانی کی طرح نہیں ہے، گھر کا ایک آدمی کر دے تو سب کی طرف سے ہو جاتی ہے، نہیں، بلکہ یہ سب کو معلوم ہونا چاہیے. ہر مسلمان کو اس کا علم ہونا چاہیے. تو یہ جو کورس ہمارا ہے، اس کا یہی مقصد ہے کہ ہم دلائل کے ساتھ توحید کے بارے میں معلوم کریں، اور اس میں جو شبہات ہو سکتے ہیں ان کے تعلق سے بھی وضاحت ہمارے سامنے آ جائے، تاکہ صحیح عقیدہ ہم کو معلوم ہو. تو یہ ہمارا گویا کہ اس کورس کی اہمیت کے تعلق سے ایک مقدمہ ہے. اس کو یاد رکھیں کہ کسی مسلمان کو آپ کہیں ذرا توحید کے بارے میں سنو، وہ کہے کہ مجھ کو توحید کی کیا ضرورت ہے. آپ کو بتانے آنا چاہیے کیوں ضروری ہے. آپ دیکھیے کہ اللہ رب العالمین نے مکی صورتوں میں بھی توحید کا تذکرہ کیا، اور مدنی صورتوں میں جبکہ مسلمان توحید سمجھ چکے تھے. سب سے قرآن کی عظیم الشان آیت کون سی ہے؟ آیت الکرسی. آیت الکرسی اس میں کس چیز کا بیان ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو. تو سب سے عظیم آیت جو قرآن کریم کی ہے وہ بھی توحید سے متعلق ہے، جبکہ مدینہ میں مسلمانوں کی توحید پکی ہو چکی تھی، لیکن پھر بھی ان کو سکھایا جا رہا ہے اللہ کی توحید اور اس کی دلائل کے بارے میں. تو سورۃ الحشر آپ دیکھیے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، پھر اللہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. کیوں؟ صحابہ کو نہیں معلوم تھا اللہ کیسا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے اللہ کی عظمت کی بہت ساری آیتیں نہ صرف مکہ میں بلکہ مدینہ میں بھی نازل کیں. اس لیے ایک مسلمان کو اللہ کے بارے میں علم حاصل کرنا چاہیے. یہ اللہ کی معرفت میں نقص ہے، جس کا نتیجہ شرک ہے. اللہ کی معرفت میں نقص کا نتیجہ کیا ہے؟ شرک اور معصیت. آدمی شرک کیوں کرتا ہے؟ اللہ کو پہچانا نہیں. آدمی شرک کیوں کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بارے میں صحیح علم اس کو نہیں، اللہ کی عظمت کا علم اس کو نہیں. گناہ کیوں کرتا ہے؟ اللہ رب العالمین کی صحیح معرفت نہیں. اگر اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، اللہ قادر ہے، اگر اس بات کا احساس ہر آدمی کو ہر وقت رہے، آدمی کیوں گناہ کرے گا؟ لہٰذا اللہ کی توحید کا اہتمام نہ صرف عقیدے کا حصہ ہے بلکہ اخلاق اور معاملات کا بھی حصہ ہے. اس لیے توحید کا علم حاصل کرنا ضروری ہے. جو آیت ہم نے شروع میں پڑھی ہے اور آپ کے نوٹس میں بھی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کو ملنے نہیں دیا، یہی وہ لوگ ہیں
جن کے لیے امن کا وعدہ ہے اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ دو باتیں ہیں، شرطیں اور دو وعدے ہیں۔ نمبر ایک، دو کام۔ پہلا کام، الذین آمنوا، جو لوگ ایمان لائے۔ ختم ہو گیا کام؟ نہیں۔ اور ایک کام کیا ہے اس کے بعد؟ ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، اور اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی۔ ظلم سے مراد کیا ہے؟ صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، اللہ کے رسول، ہم میں سے کون ہے جس نے اپنے اوپر ظلم نہ کیا ہو، یعنی کون ہے جس نے کچھ نہ کچھ غلطی نہ کی ہو؟ ربنا ظلمنا انفسنا، کچھ نہ کچھ غلطی ہو جائے تو آدمی اپنے اوپر ظلم کر لیتا ہے۔ کیوں؟ اللہ کی رحمت سے دوری، اللہ کی سزا کا حقدار۔ تو ہم میں سے کون ہے جس نے اپنے اوپر ظلم نہیں کیا؟ آپ نے کہا، ویسا نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا، الم تسمعوا الى قول لقمان لابنه، کیا تم نے سنا نہیں لقمان نے اپنے بیٹے سے کیا کہا تھا؟ حضرت لقمان نبی نہیں تھے، وہ نیک انسان تھے جن کو اللہ نے حکمت دی تھی، وہ غلام تھے۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو جو نصیحت کی تھی تم نے سنا نہیں، کیا کہا تھا؟ یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے بیٹے، شرک مت کرنا اللہ کے ساتھ۔ کیوں؟ اس لیے کہ شرک ظلم عظیم ہے۔ تو یہاں جو کہا گیا کہ اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، تو آپ نے فرمایا ظلم سے مراد یہاں کیا ہے؟ شرک ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ ایمان لانے کے بعد بھی ایک چیز رہ جاتی ہے کامیاب ہونے کے لیے، اگر وہ نہ کریں تو ایمان لانا فائدہ نہیں دے گا۔ ایمان لانے کے بعد یہ امکان ہے، پاسبلٹی ہے کہ اس ایمان میں شرک مل جائے۔ آپ نے پاک پانی لیا اور وضو کے لیے آپ بیٹھے ہی تھے کہ آپ کے بچے نے اس میں پیشاب کر دیا۔ آپ کہہ سکتے، میں لیا تھا تب تو پاک تھا، آپ اس سے وضو کر سکتے؟ نہیں۔ اس میں اگر نجاست گر جائیں، وہ پانی وضو کرنے لائق رہا؟ نہیں۔ جب تک آپ وضو نہیں کرتے، آپ کا وضو نہیں ہو جاتا، تب تک کہ وہ پانی پاک رہنا ضروری ہے، چاہے آپ نے پاک پانی لیا ہو، لیکن اگر اس کے بعد نجاست گر جائیں، ختم، اب وہ کام کا نہیں رہا۔ ایسے ہی اگر آپ کا ایمان ہے، آپ ایمان لے آئیں، لیکن اگر اس میں شرک مل جائے، شرک کی نجاست اس میں گر جائے، اب وہ ایمان خراب ہو جاتا ہے۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں ظلم کو، شرک کو ملنے نہیں دیا، اولئک لہم الامن، دو وعدے ان کے لیے، ان کے لیے امن ہے، دنیا میں اللہ کے عذاب سے امن ہے، آخرت میں اللہ کے عذاب سے امن ہے۔ وہم مہتدون، اور یہ ہدایت یافتہ ہیں، دنیا میں یہ لوگ ہدایت پر ہیں اور آخرت میں ان کو جنت کا راستہ دکھایا جائے گا۔ دنیا میں یہ صراط مستقیم پر ہیں، آخرت میں جنت کی طرف رہنمائی ان کو کی جائے گی، جہنم کی طرف نہیں، جنت کی طرف بھیجا جائے گا۔ تو یہ وعدے، دو وعدے، امن اور ہدایت، دو چیزیں جو اللہ نے بیان کی، کن کے لیے ہیں؟ جو لوگ ایمان لانے کے بعد شرک نہ کریں۔ معلوم ہوا کہ انسان کو چاہیے کہ وہ زندگی بھر شرک سے بچتا رہے۔